औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम शुरू करेंगे कुरान का 14वां सूरा सूरह इब्राहिम और इसमें 52 आयतें हैं। ये सूरा अल्लाह की वहदात, नबी इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआओं और क़यामत के दिन के मनाजिर पर रोशनी डालती है। तो चलिए सूरह इब्राहिम शुरू करने से पहले मैं इसकी छोटी सी तारीफ करवा देती हूँ। ये सूरा हमें सिखाता है कि सिर्फ अल्लाह ही सब कुछ देने वाला है और हर दावत हक इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दावत से जुड़ी हुई है। ईमान वालों के लिए रोशन मुस्तकबिल है और कुफ्र वालों के लिए सख्त आज़ाब। इस सूरे का नाम इब्राहिम रखा गया क्योंकि इसमें हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआओं का बहुत तफसील से जिक्र किया गया है। ये दुआएं उनके ईमान, सब्र और अल्लाह पर भरोसे का सबसे रोशन सबूत है। अल्लाह ने कुरान को इसलिए नाजिल किया कि लोग अंधेरों से निकलकर रोशनी की तरफ आए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआएं उनको उनकी औलाद और जमीन के लिए अल्लाह से हिदायत, अमन, रिस्क और इबादत की दुआ की। हकीकत के मंजर में कुफ्र वालों को उस दिन शिद्दत का आजाब होगा और ईमान वालों को जन्नत की खुशखबरी मिलेगी। और अल्लाह की कुदरत में हर चीज उसी के अख्तियार में है और सब कुछ उसके इल्म में है। ये सूरा इंसान को अपनी असल मकसद सिर्फ अल्लाह की इबादत की तरफ वापस बुलाती है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी और दुआएं एक रोल मॉडल है जो ईमान और यकीन की मिसाल बनकर हमेशा के लिए कुरान में आबाद है। ये सूरा यकीन दिलाती है कि अल्लाह की वादों में कोई तब्दीली नहीं होती। जो ईमान लाएगा वो नजात पाएगा और जो कुफ्र करेगा वो खसारा उठाएगा। अल्लाह ने कुरान में हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का मुकाम खलीलुल्लाह कहा है। इसका मतलब है अल्लाह का दोस्त। कुरान में आता है अल्लाह ने इब्राहिम को अपना दोस्त बनाया है और अल्लाह ने फरमाया मैं तुझे लोगों का इमाम बनाने वाला हूँ। और अल्लाह ताला सब्र और ईमान की मिसाल देते हुए ये कहते हैं जब अल्लाह ने उनको आजमाइशों में डाला, आग में डाला, औलाद की कुर्बानी, घर से हिजरत, हर इम्तिहान में सब्र और यकीन दिखाए। और इब्राहिम अलैहिस्सलाम और उनके बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम ने काबा की तामीर की जो आज तक इस्लाम का मरकजी निशान है। कुरान में बार बार उनका जिक्र होता है कि वो शिर्क से पाक और सिर्फ अल्लाह की इबादत करने वाले पैगंबर थे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को सबसे बड़ा इम्तिहान औलाद की कुर्बानी में दिया गया है और अल्लाह ने उनकी तस्दीक फरमाकर उन्हें कबूलियत का सबसे अच्छा दर्जा दिया है। अल्लाह के नज़दीक हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का मर्तबा अल्लाह का खलील यानी सबसे करीब दोस्त बनाया है और तौहीद का रहबर करार दिया है। सब उम्मतों के लिए मिसाल भी बनाया है। तो चलिए शुरू करते हैं। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह इब्राहिम कुरान की 14वां सूरा जिसमें 52 आयतें हैं। पहली आयत अलिफ लाम रा। ए पैगंबर ये एक किताब है जो हमने तुम पर नाजिल की है ताकि तुम लोगों को उनके परवरदिगार के हुक्म से अंधेरों से निकालकर रोशनी में ले आओ यानी उस जात के रास्ते की तरफ जिसका इख्तिदार सब पर गालिब है और जो हर तारीफ का मुस्तहिक है। वो अल्लाह के आसमानों और जमीन में जो कुछ है उसी की मिल्कियत है और अफसोस है उन लोगों पर जो हक का इनकार करते हैं क्योंकि उन्हें सख्त अजाब होने वाला है। वो लोग जो आखिरत के मुकाबले में दुनिया की जिंदगी को पसंद करते हैं और दूसरों को अल्लाह के रास्ते पर आने से रोकते हैं और उसमें टेढ़ा तलाश करते रहते हैं, वो पहले दर्जे के गुमराही में मुब्तला है। और हमने जब भी कोई रसूल भेजा खुद उसकी कौम की जुबान में भेजा ताकि वो उनके सामने हक को अच्छी तरह वाज़े कर सके। फिर अल्लाह जिसको चाहता है गुमराह कर देता है और जिसको चाहता है हिदायत दे देता है। और वही है जिसका इख्तिदार भी कामिल है, जिसकी हिकमत भी कामिल। और हमने मूसा को अपनी निशानियां देकर भेजा कि अपनी कौम को अंधेरों से निकालकर रोशनी में लाओ और मुख्तलिफ लोगों को अल्लाह ने खुशहाली और बदहाली के जो दिन दिखाए हैं उनके हवाले से उन्हें नसीहत करो। हकीकत ये है कि हर वो शख्स जो सब्र और शुक्र का होगार हो
اس کے لیے ان واقعات میں بڑی نشانیاں ہیں۔ وہ وقت یاد کرو جب موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا تھا کہ اللہ نے تم پر جو انعام کیا ہے اسے یاد رکھو کہ اس نے تمہیں فرعون کے لوگوں سے نجات دی جو تمہیں بدترین تکلیف پہنچاتے تھے اور تمہارے بیٹوں کو ذبح کر ڈالتے اور تمہاری عورتوں کو زندہ رکھتے تھے، اور ان تمام واقعات میں تمہارے پروردگار کی طرف سے تمہارا زبردست امتحان تھا۔ اور وہ وقت بھی جب تمہارا پروردگار نے اعلان فرما دیا تھا کہ اگر تم نے واقعی شکر ادا کیا تو میں تمہیں اور زیادہ دوں گا، اور اگر تم نے ناشکری کی تو یقین جانو میرا عذاب بڑا سخت ہے۔ اور موسیٰ نے کہا تھا کہ اگر زمین پر بسنے والے تمام لوگ بھی ناشکری کرے تو اللہ کا کوئی نقصان نہیں، کیونکہ اللہ بڑا بے نیاز ہے، بذات خود قابل تعریف۔ اے کفار مکہ، کیا تمہیں ان لوگوں کی خبر نہیں پہنچی جو تم سے پہلے گزر چکے ہیں، قوم نوح، عاد، سمود اور ان کے بعد آنے والی قومیں جنہیں اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا؟ ان سب کے پاس ان کے رسول کھلے کھلے دلیل لے کر آئے تو انہوں نے ان کے منہ پر اپنے ہاتھ رکھ دیے اور کہا کہ جو پیغام تمہیں دے کر بھیجا گیا ہے ہم اس کو ماننے سے انکار کرتے ہیں، اور جس بات کی تم ہمیں دعوت دے رہے ہو اس کے بارے میں ہمیں بڑا بھاری شک ہے۔ ان کے پیغمبروں نے ان سے کہا کہ اللہ کے بارے میں شک ہے جو سارے آسمانوں اور زمین کا خالق ہے، وہ تمہیں بلا رہا ہے کہ تمہاری خاطر تمہارے گناہ معاف کر دے اور تمہیں ایک مقرر مدت تک مہلت دے۔ انہوں نے کہا کہ تمہاری حقیقت اس کے سوا کچھ بھی نہیں کہ تم ایسی ہی انسان ہو جیسے ہم ہیں۔ تم یہ چاہتے ہو کہ تمہارے باپ دادا جن کی عبادت کرتے آئے ہیں ان سے ہمیں روک دو، لہٰذا کوئی صاف صاف معجزہ لا کر دکھاؤ۔ ان سے ان کے پیغمبروں نے کہا وہ واقع تمہارے ہی جیسے انسان ہیں، لیکن اللہ اپنے بندوں میں سے جس پر چاہتا ہے خصوصی احسان فرما دیتا ہے، اور یہ بات ہمارے اختیار میں نہیں ہے کہ ہم اللہ کے حکم کے بغیر تمہیں کوئی معجزہ لا دکھائیں، اور مومنوں کو صرف اللہ پر بھروسہ رکھنا چاہیے۔ اور آخر ہم کیوں اللہ پر بھروسہ نہ رکھیں جبکہ اس نے ہمیں ان راستوں کی ہدایت دے دی ہے جن پر ہمیں چلنا ہے، اور تم نے ہمیں جو تکلیفیں پہنچائی ہے ان پر ہم یقیناً صبر کریں گے، اور جن لوگوں کو بھروسہ رکھنا ہو انہیں اللہ ہی پر بھروسہ رکھنا چاہیے۔ اور جن لوگوں نے کفر اپنا لیا تھا انہوں نے اپنے پیغمبروں سے کہا کہ ہم تمہیں اپنی سرزمین سے نکال کر رہیں گے ورنہ تمہیں ہمارے دین میں واپس آنا پڑے گا، چنانچہ ان کے پروردگار نے ان پر وحی بھیجی کہ یقین رکھو ہم ان ظالموں کو ہلاک کر دیں گے اور ان کے بعد یقیناً تمہیں زمین میں بسائیں گے۔ یہ ہے ہر اس شخص کا صلہ جو میرے سامنے کھڑا ہونے کا خوف اور میری وعید سے ڈرتا ہو۔ اور ان کافروں نے خود فیصلہ مانگا اور نتیجہ یہ ہوا کہ ہر اکڑنے والا ہٹ دھرم نامراد ہو کر رہا، اس کے آگے جہنم ہے اور وہاں اسے پیپ کا پانی پلایا جائے گا، وہ اسے گھونٹ گھونٹ کر کے پیے گا اور اسے ایسا محسوس ہوگا کہ وہ اسے حلق سے اتر ہی نہیں سکے گا، موت اس پر ہر طرف سے آ رہی ہوگی مگر وہ مرے گا نہیں، اور اس کے آگے ہمیشہ ایک اور سخت عذاب موجود ہوگا۔ جن لوگوں نے اپنے رب کے ساتھ کفر کی روایش اختیار کی ہے ان کی حالت یہ ہے کہ ان کے اعمال اس راکھ کی طرح ہے جیسے آندھی طوفان والے دن میں ہوا تیز ہو اڑا لے جائے۔ انہوں نے جو کچھ کمائی کی ہوگی اس میں سے کچھ ان کے ہاتھ نہیں آئے گا، یہی تو پہلے درجے کے گمراہ ہے۔ کیا تمہیں یہ بات نظر نہیں آتی کہ اللہ نے آسمانوں اور زمین کو برحق مقصد سے پیدا کیا ہے؟ اگر وہ چاہے تو تم سب کو فنا کر دے اور ایک نئی مخلوق وجود میں لے آئے، اور یہ بات اللہ کے لیے کچھ بھی مشکل نہیں ہے۔ اور یہ سب لوگ اللہ کے آگے پیش ہوں گے، پھر جو لوگ دنیا میں کمزور تھے وہ بڑی بڑی باتیں کرنے والوں سے کہیں گے کہ ہم تو تمہارے پیچھے چلنے والے لوگ تھے، تو کیا اب تم ہمیں اللہ کے عذاب سے کچھ بچا لو گے؟ وہ کہیں گے اگر اللہ
نے ہمیں ہدایت دی ہوتی تو ہم بھی تمہیں ہدایت دے دیتے، چاہے ہم چیخیں چلائے یا صبر کریں، دونوں صورتوں ہمارے لیے برابر ہیں، ہمارے لیے چھٹکارے کا کوئی راستہ نہیں۔ اور جب ہر بات کا فیصلہ ہو جائے گا تو شیطان اپنے ماننے والوں سے کہے گا، حقیقت یہ ہے کہ اللہ نے تم سے سچا وعدہ کیا تھا اور میں نے تم سے وعدہ کیا تو اس کی خلاف ورزی کی، اور مجھے تم پر اس سے زیادہ کوئی اختیار حاصل نہیں تھا کہ میں نے تمہیں اللہ کی نافرمانی کی دعوت دی تو تم نے میری بات مان لی، لہٰذا اب مجھے ملامت نہ کرو بلکہ خود اپنے آپ کو ملامت کرو، نہ تمہاری فریاد پر میں تمہاری مدد کر سکتا ہوں اور نہ میری فریاد پر تم میری مدد کر سکتے ہو، تم نے اس سے پہلے مجھے اللہ کا جو شریک مان لیا تھا، آج میں نے اس کا انکار کر دیا ہے۔ جن لوگوں نے یہ ظلم کیا تھا ان کے حصے میں تو اب دردناک عذاب ہے، اور جو لوگ ایمان لائے تھے اور انہوں نے نیک اعمال کیے تھے انہیں ایسے باغات میں داخل کیا جائے گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی اپنے پروردگار کے حکم سے، وہ ان باغات میں ہمیشہ رہیں گے، وہ آپس میں ایک دوسرے کا استقبال سلام سے کریں گے۔ کیا تم نے نہیں دیکھا کہ اللہ نے کلمہ طیبہ کی کیسی مثال بیان کی ہے؟ وہ ایک پاکیزہ درخت کی طرح ہے جس کی جڑ زمین میں مضبوطی سے جمی ہوئی ہے اور اس کی شاخیں آسمان میں ہیں، اپنے رب کے حکم سے وہ ہر آن پھال دیتا ہے۔ اللہ اس قسم کی مثالیں اس لیے دیتا ہے تاکہ لوگ نصیحت حاصل کرے، اور ناپاک کلمے کی مثال ایک خراب درخت کی طرح ہے جسے زمین کے اوپر ہی اوپر سے اکھاڑ لیا جائے، اس میں ذرا بھی جماؤ نہ ہو۔ جو لوگ ایمان لائے ہیں اللہ ان کو اس مضبوط بات پر دنیا کی زندگی میں بھی جماؤ عطا کرتا ہے اور آخرت میں بھی، اور ظالم لوگوں کو اللہ بھٹکا دیتا ہے، اور اللہ اپنی حکمت کے مطابق جو چاہتا ہے کرتا ہے۔ کیا تم نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا جنہوں نے اللہ کی نعمت کو کفر سے بدل ڈالا اور اپنی قوم کو تباہی کے گھر میں لا اتارا جس کا نام جہنم ہے، وہ اس میں جلیں گے اور وہ بہت برا ٹھکانہ ہے، اور انہوں نے اللہ کے ساتھ اس کی خدائی میں کچھ شریک بنا لیے تاکہ لوگوں کو اس کے راستے سے گمراہ کرے۔ ان سے کہو کہ تھوڑے سے مزے اڑا لو کیونکہ آخرکار تمہیں جہاں جانا دوزخ ہی کی طرف ہے۔ میرے جو بندے ایمان لائے ہیں ان سے کہہ دو کہ وہ نماز قائم کرے اور ہم نے ان کو جو رزق دیا ہے اس میں سے پوشیدہ طور پر بھی اور اعلانی بھی نیکی کے کاموں میں خرچ کرے، اور یہ کام اس دن کے آنے سے پہلے پہلے کر لے جس میں نہ کوئی خرید و فروخت ہوگی نہ کوئی دوستی کام آئے گی۔ اللہ وہ ہے جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا اور آسمان سے پانی برسایا، پھر اس کے ذریعے تمہارے رزق کے لیے پھل اگائے اور کشتیوں کو تمہارے لیے تابع کر دیا تاکہ وہ اس کے حکم سے سمندر میں چلے، اور دریاؤں کو بھی تمہاری خدمت پر لگا دیا، اور تمہارے خاطر سورج اور چاند کو اس طرح کام پر لگایا کہ وہ مسلسل سفر میں ہے، اور تمہاری خاطر رات اور دن کو بھی کام پر لگایا، اور تم نے جو کچھ مانگا اس نے اس میں سے جو تمہارے لیے مناسب تھا تمہیں دیا، اور اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنے لگو تو شمار بھی نہیں کر سکتے۔ حقیقت یہ ہے کہ انسان بہت بے انصاف بڑا ناشکرا ہے۔ اور یاد کرو وہ وقت جب ابراہیم نے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہوئے کہا تھا کہ یا رب شہر کو پرامن بنا دیجیے اور مجھے اور میرے بیٹوں کو اس بات سے بچائیے کہ ہم بتوں کی پرستش نہ کریں۔ میرے پروردگار، ان بتوں نے لوگوں کی بڑی تعداد کو گمراہ کیا ہے، لہٰذا جو کوئی میرے راہ پر چلے وہ تو میرا ہے، اور جو میرا کہنا نہ مانے تو اس کا معاملہ میں آپ پر چھوڑتا ہوں، آپ بہت بخشنے والے بڑے مہربان ہیں۔ اے ہمارے پروردگار، میں نے اپنی کچھ اولاد کو آپ کے حرمت والے گھر کے پاس ایک ایسی وادی میں لگا بسایا ہے جس میں کوئی کھیتی نہیں ہوتی۔ ہمارے پروردگار، یہ میں نے اس لیے کہا تاکہ یہ نماز قائم کرے، لہٰذا لوگوں کے دلوں میں ان کے لیے کشش پیدا کر دیجیے اور ان کو پھلوں کا رزق عطا فرمائیے تاکہ وہ شکر گزار بنے۔ اے ہمارے رب، ہم جو کام چھپ کر کرتے ہیں وہ بھی آپ کے علم میں ہے، اور
जो काम एलानिया करते हैं वो भी, और अल्लाह से न ज़मीन की कोई चीज़ छुपी हुई है और न आसमान की कोई चीज़। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं जिसने मुझे बुढ़ापे में इस्माइल और इसहाक जैसे बेटे अता फरमाए। बेशक मेरा रब बड़ा दुनिया दुआएं सुनने वाला है। या रब मुझे भी नमाज कायम करने वाला बना दीजिए और मेरी औलाद में से भी ऐसे लोग पैदा फरमाइए जो नमाज कायम करे। ए हमारे परवरदिगार, और मेरी दुआ कबूल फरमा लीजिए। ए हमारे परवरदिगार, जिस दिन हिसाब कायम होगा उस दिन मेरे भी मग़फ़िरत फरमाइए, मेरे वालिदैन की भी और उन सब की भी जो ईमान रखते हैं। और ये हरगिज न समझना कि जो कुछ ये जालिम कर रहे हैं अल्लाह उससे गाफिल है। वो तो उन लोगों को उस दिन तक के लिए मोहलत दे रहा है जिसमें आंखें फटी की फटी रह जाएंगी। वो सरों को ऊपर उठाए दौड़ रहे होंगे, उनकी निगाहें झपकने को वापस नहीं आएंगी और उनके दिल बदहवसी में उड़े जा रहे होंगे। और ऐ परवरदिगार, तुम लोगों को उस दिन के या उस दिन से खबरदार करो जब आजाब उन पर आन पड़ेगा। तो उस वक्त ये जालिम कहेंगे कि ऐ हमारे परवरदिगार, हमें थोड़ी सी मुद्दत के लिए और मोहलत दे दीजिए ताकि हम आपकी दावत कबूल कर लें और पैगंबरों की पैरवी करें। उस वक्त उनसे कहा जाएगा कि अरे क्या तुम लोगों ने खस्में खा खा कर पहले ये नहीं कहा था कि तुम पर कोई जवाल नहीं आ सकता, और तुम उन लोगों की बस्तियों में रह चुके थे जिन्होंने अपनी जानों पर जुल्म किया था, और ये बात खुलकर तुम्हारे सामने आ चुकी थी कि हमने उनके साथ कैसा सलूक किया और हमने तुम्हें मिसालें भी दी थी। और वो लोग अपनी सारी चालें चल चुके थे और उनकी सारी चालों का तोड़ अल्लाह के पास था, चाहे उनकी चालें ऐसी क्यों न हो जिनसे पहाड़ भी अपनी जगह से हिल जाए। लिहाजा अल्लाह के बारे में हरगिज ये ख्याल भी दिल में ना लाना कि उसने अपने पैगंबरों से जो वादा किया रखा है उसके खिलाफ वर्जी करेगा। यकीन रखो कि अल्लाह अपनी इख्तिदार में सब पर गालिब है और इंतकाम लेने वाला है। उस दिन जब ये जमीन एक दूसरे जमीन से बदल दी जाएगी और आसमान भी बदल जाएगा और सब के सब खुदाए वाहिद और क़हार के सामने पेश होंगे, और उस दिन तुम मुजरिमों की इस हालत में देखोगे कि वो जंजीरों में जकड़े हुए होंगे, उनके खमीस तारकोल के होंगे और आग उनके चेहरों पर छाई हुई होंगी ताकि अल्लाह हर शख्स को उसके किए का बदला दे। यकीनन अल्लाह जल्द हिसाब चुकाने वाला है। ये तमाम लोगों के लिए एक पैगाम है और इसलिए दिया जा रहा है ताकि उन्हें इसके जरिए खबरदार किया जाए और ताकि वो जान ले कि माबूद बरहक बस एक ही है, और ताकि समझ रखने वाले नसीहत हासिल कर ले। आमीन सुम्मा आमीन।